بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فقد روى الإمام مسلم رحمه الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. صحیح مسلم کی ایک حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یقیناً اللہ تعالی رات میں اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن میں گناہ کرنے والا توبہ کرے، اور دن میں اللہ تعالیٰ ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات میں گناہ کرنے والا توبہ کرے، یہاں تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا. اس حدیث میں توبہ و استغفار کی دعوت دی گئی ہے. ہم سب بشر ہیں، انسان ہیں، اور بشریت کا تقاضا ہے کہ ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، کبیرہ گناہ بھی ہوتے ہیں، صغیرہ گناہ بھی ہوتے ہیں، ہم جان بوجھ کر بھی غلطی کرتے ہیں، انجانے میں بھی ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں. گناہوں سے معصوم تو صرف اور صرف انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی ہستیاں اور ان کی شخصیتیں ہیں. ہم لاکھ احتیاط کریں اور لاکھ تقوی کے اعلی مراتب پر فائز ہو، کبھی نہ کبھی اور کہیں نہ کہیں چل کر ہم سے گناہ ہو ہی جاتے ہیں. اللہ رب العزت جو ہمارا خالق ہے وہ ہماری ان کمزوریوں کو خوب جانتا ہے، اسی لیے اس نے توبہ و استغفار کے دروازے بھی ویسے کھلے رکھے ہیں ہمارے لیے. گناہ جب بھی ہو جائے، گناہ جب بھی کر بیٹھے، فوراً احساس گناہ کے بعد ندامت کو لیے ہوئے اللہ کی جناب میں توبہ کرنا چاہیے. غلطی کے بعد غلطی، گناہ کے بعد گناہ ہوا جا رہا ہے، لیکن توبے کی توفیق نہیں مل رہی ہے. یہ بہت بڑی محرومی کی علامت ہے، بہت بڑی محرومی کی علامت ہے. غلطی کے بعد توبے کی توفیق مل رہی ہے، گناہ کے بعد توبے کی توفیق مل رہی ہے، تو سمجھ جاؤ کہ اللہ رب العزت کی رحمتیں ہمارے شامل حال ہیں، اسی لیے توبے کی توفیق مل رہی ہے. اسی لیے حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ اپنے بندوں کو، گنہگار بندوں کو دعوت دیتا ہے، چلے آؤ میرے پاس. کتنے گناہ تم نے کیوں نہ کیے ہوں، کتنی غلطیاں کیوں نہ کی ہوں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے: یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. اے وہ بندو جنہوں نے گناہ کر کے اپنے آپ پہ ان ظلم کی انتہا کر دی ہے، مایوس نہ ہونا. لا تقنطوا من رحمة الله، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. ان الله يغفر الذنوب جميعا، تمہارے گناہ کتنے زیادہ کیوں نہ ہو، اللہ کی رحمت اور اس کی بخشش اس سے زیادہ وسیع اور اس سے زیادہ کشادہ ہے. تو اللہ دعوت دیتا ہے، توبہ کرو، توبہ کرو. تو حدیث میں کہا گیا اللہ رات میں ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن میں گناہ کرنے والا توبہ کرے، اور دن میں ہاتھ پھیلاتا ہے، ہاتھ پھیلانا دعوت دینے سے عبارت ہے، تاکہ رات میں گناہ کرنے والا توبہ کرے. جیسے حدیثوں میں کہا گیا کہ رات کے آخری پہر جو تہجد کا وقت ہوتا ہے، دنیاوی آسمان پہ اللہ تبارک و تعالی نازل ہوتا ہے، اور نازل ہو کر کہتا ہے: ہے کوئی جو اپنے گناہوں کی معافی مانگے، جسے میں معاف کروں. کیونکہ اللہ تعالی کو معاف کرنے کی ادا بہت پسند ہے، معاف کرنا اللہ کو بہت پسند ہے، اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے کہ پیارے نبی نے کہا اگر تم گناہ نہیں کرو گے اور گناہ کر کے توبہ نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ ایسی قوم کو لائے گا جو گناہ کرے گی اور گناہ کر کے توبہ کرے گی.
تو اللہ کو توبہ و استغفار کی ادا بہت پسند ہے کہ بندہ اس سے التجا کرے، اس سے گڑ گڑ آئے، اس سے مانگے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا توبہ و استغفار کی بہت پسند ہے. کہا یہ سلسلہ جاری رہے گا، توبہ و استغفار کے دروازے کھلے رہیں گے. کب تک؟ دو وقت ہیں، دو اوقات تک. یہ دو اوقات کیا ہیں؟ ایک انفرادی وقت ہے اور ایک اجتماعی وقت. حتی تطلع الشمس من مغربها. انفرادی وقت ہر انسان کی زندگی کے آخری مرحلے میں جو نزع کا عالم ہے. آپ نے حدیث میں فرمایا ان اللہ عز وجل یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، کہ اللہ بندے کی توبہ کو اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک کہ وہ غرغرے کے مرحلے میں داخل نہ ہو جائے. غرغرہ کیا ہے؟ نزع کا عالم. جب انسان نزع کے عالم میں ہوتا ہے تو اس کے حلق سے غر غر کسی آواز آتی ہے. انسان جب اس مرحلے میں داخل ہو جائے تو اس کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ جو عالم غیب ہے اس کے حق میں عالم غیب نہ رہا، وہ فرشتوں کو دیکھ لیا، موت کے فرشتوں کو دیکھ لیا اور اس دوسرے عالم میں قدم رکھ چکا، تو اب اس کا توبہ کرنا، اب ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں. تو انفرادی وقت ہر انسان کی زندگی میں جہاں توبے کا دروازہ اس پہ بند ہوتا ہے وہ نزع کا عالم ہے. سکرات کی وہ کیفیت ہے جب انسان کے حلق سے غر غر کسی آواز آتی ہے. اور توبے کا دروازہ جو بند ہوتا ہے اس کا ایک اجتماعی وقت ہے جو ساری انسانیت کے لیے ہے، اور اس کے بعد کسی انسان کی توبہ کبھی قبول نہیں ہوتی. وہ اسی حدیث میں مذکور ہے، آپ نے فرمایا حتی تطلع الشمس من مغربها، جب سورج مغرب سے نکل جائے. ہر صبح مشرق سے نکلنے والا سورج جب مغرب سے نکل گیا تو ساری انسانیت پر توبے کا دروازہ بند، اس کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی. یہ کیا ہے؟ یہ کب ہوگا مغرب سے نکلنا؟ قیامت کی 10 بڑی نشانیاں ہیں، قیامت کی 10 بڑی نشانیاں ہیں جنہیں علامات کبریٰ کہا جاتا ہے. اس میں سے ایک سورج کا مغرب کی جانب سے نکلنا، جیسے حدیثوں میں کہا گیا ہر صبح ہر شام سورج جا کے عرش الہی کے آگے سجدریز ہو جاتا ہے، اور دوسرے دن مشرق سے نکلنے کی اجازت چاہتا ہے. اسے اجازت دی جاتی ہے تو مشرق سے نکلتا ہے، یہاں تک کہ جب قیامت قریب ہو جائے گی، قیامت کو قائم ہونا ہوگا، تو اس وقت جب سورج سجدہ کر کے اجازت چاہتا ہے مشرق سے نکلنے کی، اس سے کہا جائے گا نہیں، جس سمت سے آیا اسی سمت لوٹ جا. اس وقت سورج مغرب سے نکلے گا. تو یہ جب مغرب سے نکلے گا تو توبے کا دروازہ ساری انسانیت کے لیے بند. تو اس لیے ہمیں چاہیے، جیسے میں نے کہا گناہ ہم سے صبح ہوتے ہیں، شام ہوتے ہیں، دن ہوتے ہیں، رات ہوتے ہیں، جان بوجھ کر بھی ہوتے ہیں، انجانے میں بھی ہوتے ہیں، لیکن جب جب گناہ ہو احساس ندامت کے ساتھ ویسی ہی توبہ بھی ہونا چاہیے، ویسا ہی استغفار بھی ہونا چاہیے. تو وہ استغفار سے گناہ کے بڑے بڑے دھبے دھل جاتے ہیں. ہمارا رب بڑا غفور ہے، بڑا رحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے کی ادا اسے بہت پسند ہے. رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو بکثرت اپنی زندگی میں توبہ و استغفار کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.